دینی و اسلامی بھائیوں، پردہ نشین خواتین اسلام، ہمیں سب سے پہلے اس وحدہ لا شریک لہ خالق کون و مکان مالک ارض و سما حاکمین اللہ جل شانہ کی تعریف و توصیف، اس کی بڑائی، کبریائی اور حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے جو ہمارا خالق مالک اور پالنہار ہے، جس نے ہم پر بے شمار انعامات اور احسانات فرمائے ہیں جن کو ہم شمار بھی نہیں کر سکتے۔ شکر گزاری تو بہت بڑی بات ہے، شمار کرنا بھی مشکل ہے۔ اللہ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اس اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد انگنت درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام انبیاء اور مرسلین پر، خصوصاً سید الانبیاء والمرسلین شافع المذنبین رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، روزات مبارکہ، مقدسہ، مطہرہ، جنہیں رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا اور اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم سامعین اکرام، آج کے اس پروگرام کے لیے میں نے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے وہ ہے عظمت صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح اس کائنات کے اندر سب سے افضل پیغمبر تھے، سب سے افضل رسول تھے، امام الانبیاء تھے، ان کے مقام کو کوئی پیغمبر نہیں پہنچ سکتا، اسی طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، یہ تمام پیغمبروں کی امت کے سے افضل تھے، تمام پیغمبروں کے اصحاب سے افضل تھے، اور ایسے افضل تھے، ایسے افضل تھے کہ جتنے لوگوں کو بھی صحابی کہا جاتا ہے، جتنے لوگ صحابہ کہلاتے ہیں، ان تمام لوگوں کو ایک ساتھ اللہ تعالیٰ نے جنتی ہونے کی بشارت سنائی۔ کسی بھی صحابی کے بارے میں غلط عقیدہ رکھنا یہ کفر ہے، ایمان کے خلاف ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه أعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، اور السابقون الاولون، سبقت کرنے والے، ایمان لانے میں، اسلام قبول کرنے میں، مہاجرین میں سے، انصار میں سے، اور وہ لوگ جنہوں نے اس کے بعد اسلام قبول کیا، ان کے پیچھے چلے، احسان کے ساتھ ان کی پیروی کی، ایسے لوگوں کے بخشش کا اللہ نے اعلان کیا ہے۔ اعد اللہ لہم جنات تجری تحتها الانہار، ایسے لوگوں سے اللہ راضی ہوا اور اللہ سے راضی ہوئے، اور ان کے لیے اللہ نے ایسے جنتیں، ایسے باغات بنائے ہیں جس کے نیچے نہریں جاری ہیں، نہریں بہ رہی ہیں، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے پہلی بات یہ بیان فرمائی کہ سبقت کرنے والے صحابہ اکرام، یہ ایمان میں،
اجر و ثواب میں بڑھے ہوئے ہیں جنہوں نے پہلے ایمان قبول کیا، پہلے اسلام قبول کیا، مہاجرین میں سے ہوں یا انصار میں سے ہوں. یہ اللہ رب العالمین نے وضاحت فرمائی ہے. پہلے مکہ کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جو مسلمان ہوئے ان کو کتنی تکلیفیں دی گئیں، کتنی مشقتوں سے ان کو دوچار ہونا پڑا، کتنی پریشانیوں کو جھیلنا پڑا، اس لیے اللہ نے ان کی تعریف فرمائی سبقت کرنے والے من المہاجرین مہاجرین میں سے اور انصار میں سے. یہاں جو سبقت کا لفظ آیا ہے یہ سبقت کا لفظ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ وہ صحابہ اکرام نیکیوں میں آگے بڑھنے والے تھے، وہ صحابہ اکرام اعمال صالحہ میں آگے بڑھنے والے تھے، وہ صحابہ اکرام جنت کے حصول میں آگے بڑھنے والے تھے. سابقون سے مراد دنیا میں آگے بڑھنا نہیں ہے بلکہ ایمان میں تقوی اور پرہیزگاری میں آگے بڑھنا ہے، اس لیے اللہ ان کی تعریف فرمائی. آج کے اس دور کے اندر اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی اس سابقون میں ہو جائیں، صحابہ اکرام کے درمیان تو ہم سابقون میں نہیں ہو سکتے، لیکن آج کے دور کے جو مسلمان ہیں، آج کے دور کے جو ایمان کے دعوے دار ہیں، ان کے درمیان اگر ہم چاہتے ہیں کہ سابقون میں ہو جائیں تو ہمیں بھی نیکیوں میں سبقت کرنا چاہیے، اعمال صالحہ میں سبقت کرنا چاہیے، کیونکہ قرآن کا وعدہ ہے والسابقون السابقون اولئک المقربون. جو نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہیں، ایمان میں سبقت کرنے والے ہیں، اعمال صالحہ میں سبقت کرنے والے ہیں، یہ اللہ کے مقرب بندے ہیں. تو ہمیں اس دور کے اندر بھی اگر ہم جنت چاہتے ہیں تو ہم کو نیکیوں میں سبقت کرنا چاہیے، اعمال صالحہ میں سبقت کرنا چاہیے. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ وَمِزَاجُهُ مِنْ تَسْنِيمٍ. اللہ تعالیٰ نے جنت کی نعمتوں کا تذکرہ کیا اور کہا اس میں آگے بڑھو تم. صحابہ نیکیوں میں آگے بڑھتے تھے، آج ہم دنیا میں آگے بڑھتے ہیں. صحابہ پرہیزگاری میں آگے بڑھتے تھے، آج لوگ گناہوں میں آگے بڑھ رہے ہیں. تو ہم کو بھی سبقت کرنا چاہیے جو اللہ نے صحابہ کی صفت بیان فرمائی. اور اس کے بعد فرمایا صحابہ اکرام کے بعد جو لوگ آنے والے ہیں ان لوگوں میں وہی لوگ جنت میں جائیں گے جو صحابہ کے طریقے پہ عمل کرنے والے ہیں، جو صحابہ کی پیروی کرنے والے ہیں. اس آیت کریمہ سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ تمام صحابہ اکرام جنتی ہیں، چاہے وہ انصار میں سے ہوں، چاہے وہ مہاجرین میں سے ہوں. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انصار سے محبت کرنا یہ ایمان کی نشانی ہے، انصار سے بغض رکھنا یہ نفاق کی نشانی ہے. اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے صحابہ اکرام کے ایمان کی گواہی دی، ان کی پرہیزگاری کی گواہی دی، اور ان کے ایمان کو، ان کے تقویٰ کو اللہ رب العالمین نے بعد میں آنے والوں کے لیے ایمان کا معیار قرار دیا. اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. اللہ نے فرمایا اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، اگر یہ کائنات کے لوگ اس طرح ایمان کو قبول کریں جس طرح تم نے ایمان قبول کیا ہے، اس طرح اسلام لائے جس طرح تم نے اسلام قبول کیا ہے، تو ہدایت کے راستے پہ رہیں گے. اور اگر کوئی آدمی مومن ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، لیکن اس کا طریقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے طریقے سے ہٹا ہوا ہے، وہ جنت میں نہیں جا سکتا، مومن نہیں ہو سکتا. اسی لیے جب بھی ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز کی ہر رکعت کے اندر ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، اور جب بھی سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. جب بھی نماز پڑھتے تو دعا کرتے ہیں اے اللہ صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. صراط مستقیم کیا ہے؟ ان لوگوں کا راستہ جس پر تو نے انعام نازل کیا. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. اللہ نے فرمایا
جو بھی اللہ کی اطاعت کرے گا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں میں سے ہوگا جن پر اللہ نے انعام کیا ہے, ان لوگوں کے ساتھ رہے گا جن پر اللہ نے انعام کیا ہے, ان کے ساتھ نبیوں کے ساتھ صدیقین کے ساتھ شہداء کے ساتھ صالحین کے ساتھ. معلوم یہ ہوا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ ان پر بعض لوگوں میں سے ہیں جن پر اللہ نے انعام نازل کیا, جن پر انعام نازل کرنے کا اللہ نے اعلان فرمایا کہ اللہ کی خصوص رحمت ان پر نازل ہوئی ہیں. اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہمیں یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ويتبع غیر سبیل المؤمنین نولی ما تولى ونصلی جہنم وساءت مصیرا. اللہ نے فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جانے کے بعد جو اس کی مخالفت کرے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی ویتبع غیر سبیل المؤمنین اور مومنوں کا راستہ توڑ دے گا. مفسرین نے لکھا ہے یہاں مومنوں کے راستے سے مراد صحابہ کا راستہ, صحابہ کرام کا راستہ تو چھوڑ دے گا, نولیہ ما تولا ہم اس کو اسی راستے پہ جانے دیں گے جدھر وہ جانا چاہتا ہے, ونصلی جہنم اور اس کو ہم جہنم میں داخل کریں گے, وساءت مصیرا اور جہنم میں بہت ہی برا ٹھکانا. اس آیت کریمہ سے بات ثابت ہوتی ہے کہ جس طرح سے اللہ رب العالمین نے ہم تمام لوگوں کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نمونہ قرار دیا, آئیڈیل قرار دیا, ماڈل قرار دیا, اس طرح سے زندگی گزاراؤ, اس طرح سے پیروی کرو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح زندگی گزاری ہے اسی طرح جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہم پر واجب ہے اسی طرح ہم پر یہ بھی واجب ہے کہ ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اس طرح سے کریں جس طرح صحابہ نے پیروی کی ہے, صحابہ اکرام نے جیسے پیروی کی ہے, صحابہ اکرام نے جیسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں پر عمل کیا ہے اس طرح ہم کو بھی پیروی کرنی چاہیے. مثال کے طور سے کوئی آدمی قرآن پڑھ رہا ہے, قرآن کو اپنے طور سے سمجھتا ہے, حدیث پڑھ رہا ہے, حدیث کو اپنے طور سے سمجھتا ہے, اس کے علماء نے اس کے مفتی صاحب نے تو کہہ دیا اس بات کو وہ قرآن کی تفسیر سمجھ رہا ہے, صحابہ اکرام کی زندگی کو صحابہ اکرام کے اقوال کو صحابہ اکرام کی سیرت کو وہ سمجھتا نہیں ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ قرآن ہمارے مولانا صاحب جیسے سمجھائیں گے ویسے سمجھیں گے, حدیث جیسے ہمارے مفتی صاحب سمجھائیں گے ویسے سمجھیں گے. اگر کوئی صحابہ کا طریقہ چھوڑ دیتا ہے اپنے طریقے میں قرآن کو سمجھتا ہے وہ کبھی جنت میں نہیں جا سکتا کیونکہ قرآن کو سمجھنے والے سب سے پہلے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. اس لیے ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے مقام کو ان کے مرتبے کو ان کی عظمت کو سمجھنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے کہ کس طرح وہ لوگ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع پیروی کرنے والے تھے. بیہقی کی روایت ہے, امام بیہقی رحمہ اللہ نے شعب الایمان میں نقل کیا ہے کہ ایک مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے, صحابہ اکرام نے دیکھا آپ وضو کر رہے ہیں, آپ کے وضو کا پانی گر رہا ہے, انہوں نے اپنے ہاتھوں کو لگا دیا کہ آپ کا پانی نیچے نہ گرے اور اس پانی کو لے کر اپنے جسموں پر ملنے لگے. جس کو پانی نہیں ملا وہ دوسرے صحابی کے ہاتھ میں جو دری تھی اس کو لے کر کے اپنے جسم پہ ملنے لگا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دیکھا یہ میرے وضو کا پانی زمین میں گرنے نہیں دے رہے ہیں, اس پانی کو اپنے جسموں پر مل رہے ہیں. تو صحابہ اکرام سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ لیا, سوال کر لیا, کیا سوال کیا, ما حملکم علی ھذا, میرے صحابہ ایسا کیوں کر رہے ہو, میں وضو کر رہا ہوں, میرا وضو کا پانی نیچے گر رہا ہے, تم لوگ گرنے نہیں دیتے, اس پانی کو اپنے جسموں پر مل رہے ہو, کیا سبب ہے, کیا وجہ ہے, کون سا جذبہ ہے یہاں پہ؟ صحابہ اکرام نے جواب دیا حب اللہ و رسولہ, اے اللہ کے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پانی کے قطرے ہم اس لیے زمین پہ گرنے نہیں دیتے, ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. تو آپ نے ان کو تعلیم دی, آپ نے ان کو سکھایا, کہا یہ محبت کے اظہار کا طریقہ نہیں ہے, یہ محبت کے حصول کا طریقہ نہیں ہے. آپ نے فرمایا من سره ان يحب الله ورسوله او يحبه الله ورسوله فليصدق حديثه اذا حدث وليؤدي امانته اذا تمنى.
وَلْيُحْسِنْ جَوَارَ مَنْ جَوَرَهُ. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو تعلیم دی. کیا تعلیم دی؟ کہا اگر چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم سے محبت کرنے لگ جائے اور تم اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے لگ جاؤ تو تین کام پکڑ لو. تین کام لازم پکڑو. کیا کام ہے وہ؟ اس کے ذریعہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی آپ کو مل جائے گی اور اللہ کی محبت بھی مل جائے گی. وہ تین کام صحابہ اکرام کو آپ نے سکھایا. فَلْيَسْتُ خَبِيثُ اِذَا حَدَّثَ. جب بات کرو تو سچ بولو. بات کرو تو سچ بولو. امانت نہ کی جائے تو خیانت نہ کیا کرو. امانتوں کو ادا کیا کرو. اور تمہارا جو پڑوسی ہے اس پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو. یہ کام بڑا اچھا کام ہے. بات کرو تو سچ بولو. امانت رکھی جائے تو اس کے اندر خیانت خرد برد نہ کرو اور پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو. آج افسوس کی بات ہے یہی نیکیاں ہمارے درمیان موجود رہی ہے. یہی نیکیاں ہمارے درمیان موجود رہی ہے. صحابہ کرام نے ان چیزوں پر عمل کیا تو اللہ نے ان کو امانت دار قرار دیا. اللہ نے ان کو سچا قرار دیا. اللہ نے ان کو پرہیزگار قرار دیا. اور اللہ نے فرمایا اولئک کتب فی قلوبہم الایمان. اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان کو جمع دیا ہے. ایمان کو راسخ کر دیا ہے. کس نے کہا؟ اللہ نے کہا. تو صحابہ اکرام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں آپ کی پیروی میں آپ کے سنتوں پر عمل کرنے میں بہت پکے تھے. اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. سچوں سے مراد صحابہ اکرام. صحابہ اکرام رسول اللہ علیہ وسلم ہیں جن کو اللہ نے سچا قرار دیا. کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بتائی ان کو کہ پانی ملنے سے محبت کا اظہار نہیں ہوتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پر عمل کرنے سے محبت کا اظہار ہوتا ہے. آج کل پورے بہت سارے لوگ ہیں جن کی پوری زندگی تبرکات کے پیچھے گزر رہی ہے. تبرک کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. عمل نہیں کرتے. نمازیں نہیں پڑھتے. روزے نہیں رکھتے. سنت کے مطابق زندگی نہیں گزارتے. ان کو سمجھ لینا چاہیے ان کا یہ طریقہ صحابہ اکرام کے طریقے کے خلاف ہے. کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا اور کہا یہ محبت کے اظہار کا طریقہ نہیں ہے کہ میرے جسم سے جو پانی گر رہا ہے وضو کا جو پانی گر رہا ہے اس کو مل لو اور تمہارے لیے جو ہے کافی ہو جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں عمل کرنا ضروری ہے. ایسے آج کے اس دور کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو اس جہالت کے شکار ہیں. سنتوں سے دور ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی سے دور ہیں. اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے صحابہ اکرام کو اس کائنات کے اندر جس طرح سب سے بڑا پرہیزگار قرار دیا. پیغمبروں کے بعد امتیوں میں صحابہ اکرام کو سب سے افضل قرار دیا. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے اندر پیغمبروں کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کو سب سے زیادہ عقل مند قرار دیا. سب سے زیادہ دانشور قرار دیا. اللہ کہاں قرار دیا؟ سورۃ البقرہ کے اندر قرار دیا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. اللہ نے کیا فرمایا؟ جب ان کافروں سے کہا جاتا ہے ان مشرکوں سے جب کہا جاتا ہے ایمان لے آؤ اس طرح جس طرح سے لوگ ایمان لائے ہیں آمنوا کما آمن الناس قالوا ان اؤمنوا. کفار اور مشرکین لوگ کیا کہتے ہیں؟ کیا ہم ایمان لے آئے اس طرح جیسے بیوقوف لوگ ایمان لائے ہیں؟ اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی طرف سے جواب دے رہا ہے. صحابہ اکرام کی طرف سے جواب دے رہا ہے. اللہ فرماتا ہے میرے پیغمبر کے صحابہ بے وقوف نہیں ہے بلکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرنے والے بے وقوف ہیں. الا انہم صفہ. یہ لوگ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے سے انکار کر رہے ہیں یہ بے وقوف لوگ ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ عقل مند ہیں وہ بے وقوف نہیں. قرآن کی ایسے بات معلوم ہوئی سب سے عقل مند وہ لوگ تھے. اور آج لوگ کہتے ہیں ارے وہ صحابہ کا زمانہ تھا. ارے وہ صحابہ کا دور تھا. وہ سنتوں پہ عمل کرتے تھے. آج ہم سنتوں پہ عمل کریں گے تو پیچھے رہ جائیں گے. یہ ہماری بے وقوفی ہے. یہ ہماری کمکلی ہے.
کہ صحابہ اکرام کے طریقے پر اس دور میں یہ بہانہ بنا کر ہم عمل نہیں کرتے ہیں کہ اگر اس طریقے پر عمل کریں گے تو پیچھے رہ جائیں گے. صحابہ نے اسی طریقے پر عمل کریں دنیا میں بھی کامیاب ہو گیا تو اپنے بھی کامیاب ہو گیا. آج لوگ شان و شوکت دکھاتے ہیں, جاہ و جلال دکھاتے ہیں, مقام و عظمت دکھاتے ہیں. مقام و عظمت تو اس وقت ملتی ہے, مقام و عظمت اس وقت ملتا ہے جب اللہ رب العالمین عطا کرتا ہے. اللہ کے لیے عزت ہے, اس کے پیغمبر کے لیے عزت ہے, مومنوں کے لیے عزت ہے. اس لیے صحابہ اکرام کے طریقے کو, صحابہ اکرام کی زندگی کو, صحابہ اکرام کی سیرت کو پڑھتے ہوئے اگر ہمیں کوئی واقعہ ملے تو ہمیں اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, حقیر نہیں جاننا چاہیے. اور یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے طریقے پہ عمل کریں گے تو دنیا کے لوگ کیا کہیں گے. اللہ محبوب بنا لے گا, اللہ ہماری جو ہے ایمان کی حفاظت فرمائے گا. دنیا کے لوگ کیا کہیں گے ہمیں اس کی پرواہ نہیں کرنا ہے, بلکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے صحابہ کی طریقے کی زندگی گزارنا. اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو چن لیا تھا. اللہ رب العالمین نے فرمایا قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى, کہہ دیجیے ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے اور سلام ہے ان بندوں پر اللہ رب العالمین کے جن بندوں کو اللہ نے چن لیا ہے. کتنے بڑے خوش نصیب لوگ تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیدا ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا, آپ کے حکموں پر عمل کرتے تھے, آپ کے لیے اپنے جان مال سب قربان کرنے کے تیار رہا کرتے تھے. وہ کون لوگ تھے؟ وہ صحابہ اکرام تھے. اور اسی طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے, اس کے بعد جو اس کے بعد لوگ آئیں گے, اس کے بعد جو اس کے بعد لوگ آئیں گے. اس حدیث کے اندر بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا زمانہ سب سے بہترین زمانہ, اس کے بعد صحابہ کا زمانہ, اس کے بعد تابعین کا زمانہ. اللہ اکبر, اس دور اور اس زمانے کے خیر ہونے کی گواہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. اس لیے ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں کو اپنے لیے ماڈل سمجھنا چاہیے اور ان کی زندگی کے واقعات سے ہمیں عبرت اور نصیحت حاصل کرنا چاہیے. اللہ اکبر, آج کے اس دور کے اندر صحابہ کرام کی زندگیوں سے جس طرح ہمیں ایمان کے اور عقیدے کے اور اسی طرح سے پرہیزگاری کے باب کے اندر نصیحت حاصل کرنے کی ضرورت ہے, صحابہ کرام کے طریقے پر چلنے کی ضرورت ہے, اسی طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے اخلاق و کردار کو بھی ہمیں اپنے لیے نمونہ بنانا چاہیے. ایمان اور عقیدہ تو ضروری ہے ہی, ایمان اور عقیدہ تو ضروری ہے کہ اپنے عقیدہ بھائی اپنا عقیدہ وہی بنائے جو صحابہ کا عقیدہ تھا. ایمان اسی طرح سے لائے جس طرح صحابہ ایمان لائے تھے, لیکن ہمارا اخلاق بھی صحابہ کے طریقے پہ ہونا چاہیے. آج معاملہ الٹا ہو گیا, کچھ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے ایمان کی بات کرتے ہیں, عقیدے کی بات کرتے ہیں, اخلاق میں پیچھے ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے اخلاق کی بات کرتے ہیں, کردار کی بات کرتے ہیں, کیریکٹر کی بات کرتے ہیں, ایمان میں پیچھے ہو جاتے ہیں. دونوں ضروری ہے, صحابہ اکرام کے ایمان کے طریقے کو اپنانا اور ان کے اخلاق کے طریقے کو بھی اپنانا ضروری ہے. ایک واقعہ یاد آ گیا, صحیح بخاری کے اندر اور واقعہ موجود ہے, عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں بیان کرتے ہیں کہ جب مہاجرین ہجرت کر کے مدینہ آئے تو میں بھی ہجرت کرنے والوں نے کہا. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارہ کرایا, صحابہ اکرام کا بھائی چارہ کرایا. یہ مہاجر لوگ جو گھر بار سے نکال دیے گئے, بیوی بچوں سے الگ کر دیے گئے, زمین و جائیداد سے بے دخل کر دیے گئے, ان کے پاس کچھ موجود نہیں تھا, یا تو صرف ایک کپڑا تھا, کچھ صحابہ اکرام کے پاس کپڑا بھی موجود نہیں ہوتا تھا. ایسے حالت میں وہ لوگ مدینہ پہنچے تھے. جب لوگ مدینہ پہنچ گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جس کے پاس تو صحابی ہے اس کو اپنا بھائی بنا لے. صحابہ اکرام نے آپس میں ایک دوسرے کو اپنا بھائی بنایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلا مہاجر فلا انصار کا بھائی ہے, انصاری کا بھائی ہے, فلا مہاجر فلا انصاری کا بھائی ہے, فلا مہاجر فلا انصاری کا بھائی ہے, اس کے ساتھ بھائی جیسا سلوک کیا جائے. کیونکہ یہ لوگ اپنے گھر بار کو چھوڑ کر آئے ہیں, ایمان کی خاطر سب کو قربان کر دیا ہے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرماتے ہیں میرا بھائی چارہ جب کرایا گیا تو سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ کے ساتھ کرایا گیا جو اس وقت انصار میں بڑے مالداروں میں سے تھے.
مدینہ کے جو انصار تھے ان میں بڑے مالداروں میں سے تھے انہوں نے کہا اے میرے بھائی عبد الرحمن ابن عوف میں اس انصار کے مالداروں میں سے میرے پاس اللہ نے بہت زیادہ زمین و جائیداد مجھے عطا فرمائی ہے اس لیے میں اپنی زمین و جائیداد کا آدھا حصہ آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں میرے پاس دو بیویاں ہیں ان دو بیویوں میں سے جو آپ کو پسند آئے میں اس کو طلاق دے دیتا ہوں عدت کے بعد آپ نکاح کر لیجیے اللہ اکبر یہ صحابہ کا جذبہ تھا یہ ان کے اندر خیر خواہی تھی لیکن عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے خوددار تھے اتنے خوددار تھے انہوں نے کہا مجھے آپ کی زمین و جائیداد نہیں چاہیے مجھے راستہ بتاؤ بازار کا تجارت کہاں ہوتی ہے کاروبار کہاں ہوتا ہے بازار کی راہ کون سی ہے انہوں نے تجارت کیا دودھ اور پنیر وغیرہ کا اور چند دنوں کے بعد مالدار ہو گئے ایسے مالدار ہوئے کہ ایک مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کپڑے پہ زردی کے آثار دیکھے تو کہا کیا عبد الرحمن شادی کیا ہے کیا انہوں نے کہا شادی کیا ہے آپ نے کہا ولیمہ کرو کہا کتنا جو ہے مہر دیا تم نے تو کہا جو ہے کھجور کی گٹلی کے برابر ہم نے سونا جو ہے مہر میں دیا ہے آپ نے فرمایا شادی کرو چاہے ایک بکری کی کیوں نہ ہو اللہ اکبر یہ صحابہ کرام کا واقعہ میں بیان کر کے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہمارے اندر صحابہ کرام کی اس طرح سے محبت جو صحابہ کرام میں پائی جاتی ہے کہاں پائی جاتی ہے کیا ہم آپ ایک دوسرے کے اس طرح غیر خواہ ہیں کیا ہم اور آپ ایک دوسرے سے آپس میں اس طرح محبت کرنے والے ہیں جس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ محبت کرتے تھے بے شمار مثالیں اس طرح سے موجود ہیں ہماری مائیں بہنیں بھی یہ بیان سن رہی ہوں گی ان کے لیے بھی ایک سبق ہے ایک عبرت ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آس پاس ایک جو ہے صحابی آتے ایک شخص آتا ہے مہمان بن کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج مطہرات کے گھروں میں بھیجتے ہیں کچھ کھانے کو ہو تو مل جائے کچھ کھانے کو ہو تو مل جائے اس کو کھلا دیں گے لیکن کچھ جواب نہیں ملتا ہے کسی بھی بیوی کے گھر سے کوئی خبر نہیں آتی ہے کہ کھانے کو کچھ موجود ہے سارے لوگ چلے جاتے ہیں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے ہیں دیکھتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان ہے اس کے لیے کھانے کا انتظام موجود نہیں ہے وہ کہتے ہیں میں اپنے پاس لے کے جاتا ہوں میں اپنے گھر لے جاتا ہوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان کو جو گھر لے کے جاتے ہیں بیوی سے پوچھتے ہیں بیوی گھر میں کھانے کو ہے کیا آج ہم لوگ بڑے خوش نصیب ہیں کہ آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان ہمارے گھر میں آیا ہوا ہے ہم اس کی عزت کریں گے خاطرداری کریں گے بیوی نے کہا کیا کیا جائے گھر میں تو تھوڑا سا کھانا ہے وہ بھی بچوں کے لیے بچا ہوا ہے ہم لوگ تو بھوکے سو جائیں گے لیکن بچے کیا کریں گے بچے کیسے رات گزاریں گے کہا نہیں تم بہلا کے پھسلا کے بچوں کو سلا دینا آج ہمارے لیے ہمارے بچوں سے زیادہ اہم درجہ ہے اس مہمان کا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان ہے چنانچہ انہوں نے بچوں کو سلا دیا بہلا کے پھسلا کے اور مہمان کے لیے کھانا پیش کرنے کا وقت آیا تو عربوں میں یہ دستور تھا کہ عرب لوگ میزبان کے بغیر کھانا نہیں کھاتے تھے ایک ہوتا ہے مہمان ایک ہوتا ہے میزبان کھانا کھلانے والا میزبان کھانا کھانے والا مہمان تو میزبان کے بغیر وہ کھانا نہیں کھاتے تھے صحابی رسول نے کہا ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ایسا کرنا جب میں کھانا کے لیے بیٹھوں گا اپنے مہمان کے ساتھ تو چراغوں کو درست کرنے کے بہانے بجھا دینا جب تاریکی ہو جائے گی میں اپنے ہاتھ کو چلاتا رہوں گا اور یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان بھی کھانا کھائے گا اللہ اکبر اس طرح سے انہوں نے کھانے کے دوران چراغ بجھا دیا کچھ بھی خود کچھ بھی نہیں کھایا بیوی نے کچھ نہیں کھایا بچوں نے کچھ نہیں کھایا مہمان کو کھانا کھلا دیا اور اللہ رب العالمین نے ایسے موقع پر آیت نازل فرمائی وَيُوسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ اور ایسے لوگ ہیں اللہ کے محبوب بندے ایسے لوگ بھی ہیں اللہ کے محبوب بندوں میں سے صحابہ کرام میں سے جو اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اللہ اکبر کتنا بڑا سبق ہے ہم صحابہ کرام کے مقام کو سمجھ رہے ہیں ان کی عزت کو سمجھ رہے ہیں ان کی شان کو سمجھ رہے ہیں تو سمجھنا ہی کافی نہیں ہے بلکہ سمجھنے کے ساتھ عمل کرنا بھی ضروری ہے آج ہمارے گھروں میں مہمان آ جائے تو پریشانی ہو جاتی ہے اس کو کھانا کیسے بنائیں گے کیا کھلائیں گے رات ہو گئی نیند کون قربان کرے محنت کون کرنے جائے تو یہ صحابہ کرام کی زندگی میں اس طرح کے واقعات ملتے ہیں کس طرح سے انہوں نے اپنا سب کچھ اللہ کے لیے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربان کر دیا اور جیسے اللہ کا فرمان آتا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آتا تھا عمل کرنے کے لیے تیار ہو جایا کرتے تھے اور اسی طرح سے محمد رسول اللہ
sallallahu alaihi wasallam ne farmaya ek martaba sahabe ikram ne maghrib ki namaz padhi aur maghrib ki namaz ke baad kaha ki aaj hum log baithe rahenge aaj hum log yahi baithe rahenge allah ke nabi sallallahu alaihi wasallam jab isha ki namaz padhayenge uske baad hum gharon ko jayenge ye sahabe ikram ka jazba tha imaan ka maghrib ki namaz padh lenge aur isha bhi padh lenge taki isha ki namaz mein koi taakhir na ho padhne mein koi dushwari na ho muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam isha ki namaz ke liye tashreef laaye आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से पूछा क्या बात है आप लोग बैठे हुए हैं तो सहाबा इकराम ने कहा ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम लोग ये चाहते हैं कि ईशा की नमाज पढ़ के लाए मगरिब हमने पढ़ ली है और चाहते हैं कि आपके साथ ईशा की नमाज भी पढ़ लें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम की तारीफ फरमाई और आपने फरमाया कि ये सितारे आसमान के लिए अमन है सितारे आसमान के लिए अमन है जब ये सितारे नहीं रहेंगे तो आसमान पे वो चीज वाकई हो जाएगी इसका वादा किया गया सितारे जब जल जाएंगे तो कयामत है सितारे जल जाएंगे तो आसमान के लिए कयामत कायम हो जाएगी और मैं तुम्हारे लिए अमन हूँ वह अमनतुल सहाबी मैं सहाबा के लिए अमन हूँ जब तक मैं हूँ मेरे सहाबा पर कोई फिक्र नहीं आएगा अल्लाह मेरे सहाबा को अमन के साथ रखेगा فَإِذَا ذَهَبْتُ أَتَى أَصْحَابِي مَا يُوعَدُونَ اور جب میں چلا جاؤں گا تو میرے صحابہ کے پاس وہ معاملہ آ جائے گا جس کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا فتنوں کا دور شروع ہو جائے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت کر جائیں گے تو صحابہ کرام کی زندگی میں فتنہ شروع ہو جائے گا اور اس کے بعد فرمایا اور میرے صحابی میرے اصحاب میرے صحابہ یہ میری امت کے لیے امن ہیں جب صحابہ دنیا سے چلے جائیں گے تو امت پر وہ بات واقع ہو جائے جس کا وعدہ کیا گیا ہے فتنہ شروع ہو جائے گا اس میں کتنی فضیلت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کی بیان فرمائی ہے جب تک صحابہ موجود رہیں گے امت کے لوگ فتنوں سے بچے رہیں گے اور جب صحابہ چلے جائیں گے تو فتنہ امت کے اندر پیدا ہو جائے گا اور آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کس کس طرح سے اللہ رب العالمین جو ہے صحابہ اکرام کے بعد جب صحابہ اکرام کا دور ختم ہوتا ہے کس طرح فتنوں کا دور شروع ہو جاتا ہے اللہ اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے صحابہ اکرام کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان الله الله رب العالمين نے فرمایا نہیں پاؤ گے ایسے لوگوں کو جو اللہ پر ایمان لانے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ لوگ دوستی کر رہے ہیں ایسے لوگوں سے جو اللہ کی دشمنی کر رہے ہیں اللہ کے دشمنوں سے اللہ کے محبوب بندے اللہ کے دشمنوں سے دوستی نہیں کرتے ہیں ولو كانوا آباءهم چاہے وہ دشمن ان کے باپ ہوں چاہے ان کے بیٹے ہوں چاہے ان کے بھائی ہوں وہ لوگ جہاں اللہ کی بات آتی ہے دوستی اللہ کے لیے ہوتی ہے دشمنی کی بات آتی ہے دشمنی اللہ کے لیے ہوتی ہے اللہ اکبر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اسلام قبول کرتے ہیں تو ایسا نہیں ہوتا ہے کہ پورے گھر والے مسلمان ہو جاتے ہوں اگر بیٹا اسلام میں ہے تو باپ کفر میں ہے باپ اسلام میں ہے تو بیٹا کفر میں ہے اس طرح سے معاملہ ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود جب میدان جنگ میں آتے ہیں مقابلہ کرنے کے لیے تو یہ نہیں دیکھتے کہ میرے سامنے کون آ رہا ہے میرا بیٹا آ رہا ہے میرا بھائی آ رہا ہے میرا ماموں آ رہا ہے میرا چچا آ رہا ہے بلکہ وہاں ان کے دلوں میں ایمان کا جذبہ پورے طور سے موجود ہوتا ہے اور اس بات کی ذرا بھی پرواہ نہیں کرتے ہمارا رشتے دار ہے ہمارا قریبی ہے اور اسی لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ بدر کے موقع پر جب قیدی بنائے گئے غیر مسلموں کو اور کفار اور مشرکین کو جب قیدی بنایا گیا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مشورہ دیا تھا کہ جو لوگ قیدی ہو گئے ہیں جو لوگ قیدی ہو گئے ہیں کفار اور مشرکین میں سے ان کے بارے میں فیصلہ کیا گیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کہ جو قیدی جس کا رشتے دار ہے وہ اپنے گھر لے جائے اور اپنے ہاتھوں سے اس کو قتل کر دے اللہ جو جس صحابی کا جو قیدی رشتے دار ہے وہ اپنے ہاتھوں سے قتل کرے لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے کو قبول کیا پسند کیا تھا اللہ نے اس کے بارے میں آیت نازل فرما دی اللہ اکبر یہ کس قدر مضبوط ایمان تھا کہ اللہ رب العالمین کی محبت اس قدر ان کے دلوں میں پیدا ہو جاتی تھی کہ اگر باپ کافر ہے بیٹا کافر ہے مشرک ہے اور وہ میدان میں پہنچ گیا ہے
تو ذرا بھی حمیت نہیں آتی تھی, ذرا بھی محبت اس پہ ان کے دل میں بارش نہیں آتی تھی. اس لیے ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ ہم بھی صحابہ کرام جیسا عزم پیدا کریں, اپنے اندر ایمان پیدا کریں, جذبہ پیدا کریں. آج ہمارا معاملہ یہ ہے جس سے تھوڑا فائدہ ہو جائے اس سے دوستی کر لیتے ہیں, جو ہم کو تھوڑا نقصان پہنچا دے اس سے ہم دشمنی کر لیتے ہیں. یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے. ہماری دوستی اللہ کی ہونی چاہیے, ہماری دشمنی اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اگر کوئی آدمی گنہگار ہے, شرک اور کفر کرتا ہے, اسلام کے خلاف جو ہے جو ہے محنت کر رہا ہے, تو ہمیں اس سے دشمنی اور نفرت رکھنا چاہیے, چاہے وہ کہیں کا بھی ہو, چاہے اپنا ہو یا پرایا ہو, خاندان کا ہو کہ غیر خاندان کا ہو. اور جو شخص ایمان کے لیے محنت کرتا ہو, اسلام کے لیے محنت کرتا ہو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پھیلانے کے لیے محنت کر رہا ہو, ہمیں اس کی عزت اور قدر کرنی چاہیے, چاہے وہ ہمارا ہو, چاہے باہر کا ہو, چاہے اپنے خاندان کا غیر خاندان. اللہ اکبر, یہ صحابہ کرام کا طریقہ تھا, اس لیے ہمیں اس طریقے پر عمل کرنا چاہیے. اور اسی طرح سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تسبوا اصحابی, کسی بھی صحابی کو گالی دینا جائز نہیں ہے. صحابی کس کو کہا جاتا ہے؟ صحابی اس شخص کو کہا جاتا ہے جس نے ایمان کی حالت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کیا ہو اور ایمان کی حالت میں وفات بھی ہوئی. دونوں شرطیں ضروری ہیں, ایمان کی حالت میں ملاقات بھی کیا ہو اور ایمان کی حالت میں وفات بھی ہوئی ہو, تو صحابی کہا جاتا ہے. ایسے صحابہ اکرام کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو برا بھلا مت بولو, میرے صحابہ کو گالیاں مت دو. فوالذي نفسي بيده لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيبه. الله اكبر. اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے صحابہ کو گالی مت دو, برا بھلا مت کہو. اللہ کی قسم, اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اگر تم میں سے کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر, احد پہاڑ کے برابر گلہ نہیں, چاول نہیں, گیہوں نہیں, سونا, بہت پہاڑ کے برابر کوئی سونا خرچ کر دے, تو ایک صحابی نے جو ایک مد ہو یا آدھا مد اللہ کے نام میں خرچ کیا ہے, اس کے برابر تم پہنچ سکتے ہو؟ نہیں پہنچ سکتے ہو. بہت کتنا بڑا مقام ہے, کتنا بڑا مرتبہ ہے, کتنا بڑا درجہ ہے. اللہ رب العالمین ہدایت دے ان مسلمان کو, ان مسلمانوں کو, ان جاہلوں کو جو لوگ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے زیادہ باپ کے جو ہے بزرگوں کا مقام آگے بڑھاتے ہیں, باپ کے ولیوں کا مقام آگے بڑھاتے ہیں. ان کی زندگی میں صحابہ کا کوئی واقعہ نہیں ہوتا, صحابہ کی سیرت نہیں ہوتی, صحابہ کا تذکرہ نہیں ہوتا, بلکہ ہمارے پیر, ہمارے بزرگ, ہمارے فلاں, ہمارے فلاں, ہمارے فلاں. صحابہ کرام سے بڑا ولی کون ہو سکتا ہے؟ صحابہ کرام سے بڑا بزرگ کون ہو سکتا ہے؟ صحابہ کرام سے سچا ایمان اور عقیدہ کس کا ہو سکتا ہے؟ لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج بہت سارے جاہل لوگ ہمارے سماج میں ایسے ملیں گے جو صحابہ کرام کے نام سے بھاگتے ہیں, ان کے ناموں سے جیتے ہیں. تو جس شیخ نے بھی بتایا کہ اس ماہ محرم کے اندر تازیہ داری کے جو فتنہ چل رہا ہے, اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا تذکرہ کر کے ماتم کرتے ہیں لوگ, اور صحابہ کرام کو برا بلا بولتے ہیں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں غلو کرتے ہوئے اوپر کے جو تین خلیفہ ہیں ان کے شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. ہمیں رات کو سمجھ لینا چاہیے کہ تمام کے تمام صحابہ کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا, صحابی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس امت کے سب سے افضل ترین صحابی ہیں, اس امت کے سب سے افضل ترین مومن ہیں. ان کی شان میں گستاخی جائز نہیں ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لو کان بعد نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے. اتنا بڑا مقام مرتبہ ہے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے زوجیت میں یکے بات بگڑے, دو بیٹیاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی, ان کی شان اگر کوئی گستاخی کرے تو مسلمان کیسے رہ سکتا ہے؟ یہ سب شیعوں کی سازش ہے. وہ لوگ صحابہ کرام کو برا برا بولتے ہیں اور گالیاں دیتے ہیں, اور اس دھوکے میں آ کر کے جاہل مسلمان بھی وہی کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. خلافت کا مسئلہ لے کر اور واقعی کربلا کو تفصیل سے مقام والدین کے ساتھ بیان کرتے ہیں, تو صحابہ اکرام کی شان میں تنقید کرنے والا, صحابہ اکرام کی جو ہے شان میں جو ہے بے عزتی کرنے والا صحابہ اکرام کی, وہ کبھی بھی مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. ہم کتنی بھی نمازیں پڑھ لیں, کتنے بھی روزے رکھ لیں, کتنے بھی اچھے اعمال کر لیں, لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے بارے میں ہمارا دل صاف نہیں ہے, ہمارا ایمان صحیح نہیں ہے, ہمارا عقیدہ صحیح نہیں ہے, تو کبھی بھی ہم مومن نہیں ہو سکتے, مسلمان نہیں ہو سکتے. کیونکہ صحابہ اکرام کو برا بھلا بولنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا بولنا ہے.
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا میرے صحابہ کو گالی نہ دو, میرے صحابہ کو بڑا بڑا مت بولو, میرے صحابہ کی شان میں گستاخیاں نہ کرو, یہ میں نے نہیں فرمایا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی شان میں توہین کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, تو ڈائریکٹ حملہ پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہوتا ہے. کسی دوسرے کے ساتھی نہیں تھے, وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے. جب آپ پر تیر اور تلوار کی بارش ہوتی تھی, نیزوں کی بارش ہوتی تھی, صحابہ آگے کھڑے ہو جایا کرتے, تیر مجھے لگے, زخم مجھے لگے, میرے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, کوئی گزند نہ پہنچے. وہ جانے سار جانے سار صحابہ اکرام تھے جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی اور حفاظت کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تک ان کے اندر جان باقی رہی. کبھی بھی انہوں نے یہ بھی جو ہے منظور نہ کیا, یہ بھی گوارا نہ کیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں کانٹا تک چل جائے. لوگ کہتے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کر دو تم کو ہم ظلم سے بچا لیں گے, زیادتی سے بچا لیں گے, مارنا پیٹنا بند کر دیں گے. لیکن وہ لوگ کیا جواب وہ لوگ جواب دیتے تھے میرے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں کانٹا بھی چل جائے مجھے گوارا نہیں ہے. تم رسالت کا انکار کرنے کی بات کرتے ہو, رسالت کا ہم انکار کر رہے ہیں, ہم تو یہ بھی گوارا نہیں کرتے ہیں کہ ہمارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں کانٹا بھی چل جائے, اس سے بھی صحابہ اکرام کو تکلیف ہوا کرتی تھی. اللہ اکبر, یہ صحابہ اکرام تھے, ان کو برا بلا بولنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بلا بولنا ہے, ان کا انکار کرنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنا ہے, کیونکہ ان صحابہ اکرام کی تربیت کس نے کیا تھا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ان کو ایمان کس نے سکھایا تھا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ان کو نماز کس نے سکھایا تھا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ان کو اخلاق کی تعلیم کس نے دی تھی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اگر ہم ان کے اخلاق پر حرف رکھتے ہیں, ان کے اخلاق پر انگشت نمائی کرتے ہیں, تو گویا ہم یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رسالت کا حق ادا نہیں کیا, ان کو ایمان صحیح سے نہیں سکھایا. اگر ہم ان کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں اور ان کے بارے میں غلط غلط عقیدہ رکھتے ہیں, تو گویا ہم نے یہ اس بات کا اقرار کر لیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صحیح تربیت نہیں فرمائی. جبکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے مومنوں پر احسان کیا, انہیں میں سے ایک رسول بھیجا جو ان قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھ کر کے سناتے ہیں. اس کے سب سے پہلے مخاطب کون ہے؟ صحابہ کرام ہیں, صحابہ کرام ہیں. یہ تو علیہ حمایات ہی وہ یزکیہم, ان کے نفوس کا تزکیہ کرتے ہیں, ایسا تزکیہ کرتے ہیں کہ وہ لوگ جن کی پوری زندگی گناہوں کی اندر گزر رہی تھی, گناہوں کے عادی تھے, شراب کے رسیہ تھے, بہت ساری نافرمانیاں کیا کرتے تھے, لیکن جب وہ لوگ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیتے تھے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرتے تھے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو قرآن کی آیت میں پڑھ کر سناتے تھے, ان کو دین کی تعلیم دیتے تھے, ایسے پارسا ہو جاتے تھے کہ اللہ رب العالمین ان کے ایمان کی گواہی دیتا تھا کہ یہ لوگ مومن اور پکے مومن ہیں, پرہیزدار لوگ ہیں. تو صحابہ کرام کی شان میں تنقید کرنا اور ان کی جو ہے شان میں گستاخی کرنا, یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی. مثال کے طور پر آپ کا کوئی دوست ہو, آپ کا بہت کوئی قریبی رشتہ دار ہو جس سے آپ کا بہت گہرا تعلق ہے, اگر آپ کے دوست کو کوئی بڑا برا بھلا کہے گا تو آپ کو اچھا لگے گا؟ آپ کا بیٹا ہے, آپ نے اچھی تربیت کی, اس کو دین سکھایا, ایمان سکھایا, پرہیزگاری سکھائی, اب اس بیٹے پر نہ کوئی حملہ کرے اور کہے یہ بیٹا ایسا ہے ویسا ہے ویسا ہے, تو اس کو برا بھلا کہنے سے آپ کی شخصیت متاثر ہو جائے گی, یہ بلا کا بیٹا ہے, یہ بلا کا لڑکا ہے. اور اسی طرح سے صحابہ اکرام کی شان میں تنقید اور صحابہ اکرام کی شان میں گستاخی کرنے سے اللہ رب العالمین پر بھی حرف آتا ہے, اللہ پر بھی الزام آتا ہے, اللہ رب العالمین نے ان کے ایمان کی, تقوی کی, پرہیزگاری کی گواہی دی ہے اور فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. اگر کائنات کے لوگ اس طرح ایمان قبول کریں جس طرح صحابہ نے ایمان قبول کیا, تو ان کا ایمان قبول کیا جائے گا. گویا کہ وہ آدمی نہ اللہ کے رسول کو مانتا ہے نہ اللہ کو مانتا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی شان میں گستاخیاں کرتا ہے. اور صحابہ کرام کے بارے میں جو بھی واقعات آدمی سنتا ہے, جو بھی ان کے بارے میں باتیں سنتا ہے, تو اس کے بارے میں بھی تحقیق کر لینی چاہیے. میں بڑے وضاحت کے ساتھ بیان کر رہا ہوں صحابہ کرام کے بارے میں, جیسے شیعہ لوگ ہیں بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھ دیا,
خلفائے راشدین کے بارے میں، صحابہ کرام کے بارے میں من گھڑت قصے کہانیاں انہوں نے لکھ دیا، جھوٹے موٹے واقعات لکھ دیے، تو اس طرح سے شیعوں کی کتابوں اور گمراہ لوگوں کی کتابوں کو پڑھ کر اپنے ایمان کو برباد نہیں کرنا چاہیے، بلکہ صحابہ کرام کی سیرت کے متعلق سب سے پہلے ہمیں قرآن کی طرف ضرور رجوع کرنا چاہیے، اور اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے، صحیح بخاری صحیح مسلم جو صحیح حدیث ہے ان کی طرف ہم کو رجوع کرنا چاہیے، ورنہ آج دجال لوگ گھوم رہے ہیں، ایسی ایسی باتیں آپ کے سامنے بیان کر دیں گے، ایسے ایسے قصے واقعے بیان کریں گے، آپ سر پکڑ کر کے رہ جائیں گے کہ صحابہ کرام کے بارے میں اس طرح کی بات ہے، اور اس انداز سے نہایت ہی طرز زبانی کے ساتھ لوگ بیان کرتے ہیں کہ جو صحابہ کرام کی سیرت کو نہیں جانتا، ان کی عظمت اور مقام و مرتبے کو صحیح طور پہ نہیں جانتا ہے، وہ بھٹک جاتا ہے، گمراہ ہو جاتا ہے، اور اسی طرح سے ابو ذر الیاتی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا ایت الرجل ينتقص احد من اصحاب الرسول فاعلم انه سنین، اللہ اکبر، ابو ذر الیاتی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب دیکھو کسی شخص کو کہ وہ کسی صحابی کے شان میں گستاخی کر رہا ہے تو سمجھ جاؤ کہ وہ زندیق ہے، زندیق ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جو قرآن کی تعلیم ہم کو ملی ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیم سنتوں کی ہم کو ملی ہے، یہ سب کس نے یاد کیا ہے، یہ کس نے دوسروں کو سکھایا ہے، یہ دین کو آگے فارورڈ کرنے والے کون لوگ تھے، دین کی حفاظت کر کے ان کو تعلیم کو سکھانے والے کون لوگ تھے، یہ صحابہ کرام ہی تھے، یہ صحابہ کرام ہی تھے، نزل اللہ عنہم سمع مقالتی، اللہ تعالیٰ کرو تعالیٰ رکھے اس شخص کو جو حدیث کو سنتا ہے اور حدیث کو سننے کے بعد دوسروں کو پہنچا دیتا ہے، وہ صحابہ کرام تھے، عمر رضی اللہ عنہ کا واقعہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک صحابی کے ساتھ انہوں نے باری لگا رکھی تھی، ایک صحابی کے ساتھ باری لگا رکھی تھی کہ آج میں حدیث سننے جاتا ہوں تم کاروبار میں چلے جاؤ، کل میں کاروبار میں جاؤں گا کل تم حدیث سننا، جو حدیث میں سنوں گا وہ آپ کو سکھاؤں گا، جو آپ سنیں گے مجھے سکھا دیں گے، یہ صحابہ کرام کا مقام ہے، اور اتنا بڑا مقام، اتنا بڑا مقام کہ کسی بھی سند کے اندر صحابی کا نام آ جائے وہ صحابی کے عادل ہونے کے لیے کافی ہے، صحابہ کرام سے بھی غلطیاں ہوئی، ہمیں نہیں کہتے کہ وہ معصوم تھے، وہ انسان نہیں تھے، اس سے غلطی نہیں ہوئی، غلطی ہوئی لیکن اللہ نے ان کی غلطیوں کو معاف کر دیا، ان کی غلطیوں کی معافی کا اللہ نے قرآن میں اعلان فرما دیا اور ان کو لقب نوازا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، وہ بھی بشر تھے لیکن بڑے پرہیزگار اور دیندار لوگ تھے، تو محدثین کے یہاں بھی اصول ہے کہ کسی بھی سند کے اندر اگر صحابی کا نام آ جائے تو پھر زیادہ بحث کی ضرورت نہیں ہے، تحقیق کی ضرورت نہیں ہے، کسی شخص کے صحابی ہونے سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ وہ سچا ہے، وہ عادل ہے، وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں جھوٹ نہیں بول سکتا ہے، معلوم کیا ہوا کہ کسی بھی صحابی کی شان میں تنقید کرنا اور اس کی شان میں گستاخی کرنا یہ قرآن کا انکار کرنا ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا انکار کرنا ہے، کیونکہ جو قرآن کی تعلیم ہم کو مل رہی ہے اور جو سنت کی تعلیم ہم کو مل رہی ہے یہ صحابہ کرام کی محنت کا نتیجہ ہے، انہوں نے اتنی ساری دشواریوں کو پریشانیوں کو برداشت کر کے دین کو سیکھا، اسلام کو سیکھا، دنیا کے چپے چپے میں کونے کونے میں لوگوں کو جا کر کے اس کی دعوت دیا اور اس کا پیغام لوگوں کو سکھایا، اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحابہ کرام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام مسلمانوں کو صحابہ کرام کے طرح سے ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام مسلمانوں کو صحابہ کرام کی سیرت کو اور ان کے اخلاق و کردار کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، رب العالمین ہم سب گنہگار ہیں سیاہکار ہیں، رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہماری غلطیوں کو درگزر فرما، صحابہ کے مقابلے میں ہماری کوئی حیثیت نہیں، کوئی درجہ نہیں، کوئی مقام نہیں، بس یہ ہے کہ ہم ان سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، ان سے الفت کا دعویٰ کرتے ہیں، رب العالمین جیسے ہم ان سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں اے اللہ ہمیں ان کے طریقے پر چلنے کی بھی توفیق عطا فرما، جس طرح ہم سے عظمت کا اظہار کرتے ہیں اور عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، رب العالمین صحابہ کرام کے محنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، رب العالمین جو لوگ بھی اس ماہ محرم کے اندر صحابہ کرام کے مقام کو گرانے کی کوشش کرتے ہیں، صحابہ کرام کی شان میں تردید کرتے ہیں، اے اللہ ان سب کو ہدایت نصیب فرما دے، اے اللہ ان سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے، اے رب العالمین فتنوں کے اس دور میں ہمارے ایمان کی، ہمارے عقائد کی، ہمارے اعمال کی حفاظت فرما، رب العالمین جو لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے، دنیا سے چلے گئے، اے اللہ ہمیں ان کی زندگیوں سے عبرت حاصل نصیب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں ان کی زندگیوں سے عبرت پکڑنے کی توفیق عطا فرما، جس طرح وہ لوگ چلے گئے ہم بھی چلے جائیں گے، ہماری زندگی قبر کی طرف آگے بڑھ رہی ہے، موت کی طرف آگے بڑھ رہی ہے، اور کب موت کا وقت آ جائے گا
کب قبر میں جانے کا ٹائم آ جائے گا کچھ بھی کسی کو معلوم نہیں ہے. رب العالمین اپنے فضل و رحمت سے ہمارے لیے اس مجلس پر نجات کا ذریعہ بنا دے. ہم نے قرآن و سنت کی روشنی میں جو باتیں اس سے سنی ہیں, چاہے بھائی محمد الحرام کے تعلق سے سنی ہو, چاہے صحابہ کرام کے تعلق سے سنی ہو, رب العالمین ہم ان باتوں کو یاد رکھیں, عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین دوران خطاب ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں سب سے زیادہ اگر ہو گیا ہے رب العالمین اپنے فضل سے معاف کر دے, رب العالمین اپنی رحمت سے درگزر فرما دے. ہماری نیت اچھی ہے, ہمارا ارادہ اچھا ہے, ہم یہ چاہتے ہیں تیری رحمتیں ہم کو مل جائے, تیری بخشیں ہم کو مل جائے, تیری عنایتیں ہم کو مل جائے, اس لیے ہم تیرے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے کاروبار سے تعلق قائم کر کے. اللہ تیرے گھر میں ہم تیری رضا دوئی چاہنے کے لیے آئے ہیں, تیری رضا دوئی حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں. رب العالمین ہم تمام مسلمان جب تک یہ دنیا کے اندر زندہ رہیں ہمیں ایمان پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ مقصد فرما. آمین. وصلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.